الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین پاکستان ٹائمز میں خوش آمدید میری عمر بھی آپ کو لگ جائے یہ کام کرنا قوم کے لیے آپ کا احسان ہوگا چیف جسٹس نے شیخ رشید کو الیکشن سے قبل خوشخبری سنا دی بڑا حکم جاری مزید تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی لازمی پریس کریں عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کے زچہ بچہ ہسپتال کیس کی عدم تعمیر کیس میں عدالت نے ہسپتال کی تعمیر کے لیے 2 سال کا وقت دینے کی سزا مسترد کر دی تفصیلات کے مطابق سپریم کورٹ میں شیخ رشید کے زچہ بچہ ہسپتال کیس کی سماعت ہوئی کیس کی سماعت چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کی دوران سماعت عدالت نے اسپتال کی تعمیر کے لیے 2 سال کا وقت دینے کی سزا مسترد کر دی چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ پہلے بھی اسپتال کی تعمیر میں 10 سال تاخیر ہو چکی ہے مزید 2 سال کا وقت نہیں دے سکتے اسپتال میں دلچسپی کم ہو تو 2 سال کا وقت بھی کم ہے چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ اب کسی بھی صورت ہسپتال کی تعمیر میں تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی چیف جسٹس نے اختصار کیا کہ ہسپتال کی تعمیر میں تاخیر کا ذمہ دار کون ہے ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے ہسپتال کی تعمیر کے لیے 2 سال کا وقت مانگا تھا جبکہ دوران سماعت شیخ رشید کا چیف جسٹس میاں ثاقب نثار سے مکالمہ کرتے ہوئے کہنا تھا کہ یہ منصوبہ آپ کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا تھا اللہ تعالیٰ 70 سال میں آپ کو یہ موقع دے رہا ہے میری عمر بھی آپ کو لگ جائے یہ قوم کے لیے آپ کا احسان ہوگا یاد رہے کہ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید احمد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ چیف جسٹس ثاقب نثار عام آدمی کا درد رکھتے ہیں راولپنڈی میں ہسپتال کی تعمیر جلد شروع ہو جائے گی آج کیس کی سماعت کے دوران شیخ رشید نے چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ منصوبہ آپ کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا تھا یہ قوم کے لیے آپ کا احسان ہوگا میری عمر بھی آپ کو لگ جائے جبکہ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ اب کسی بھی صورت ہسپتال کی تعمیر میں تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا